برطانیہ میں سیکس گرومنگ کو لے کے ایک نیا تنازعہ کھڑا چکا ہے جس کو ہوا دینے والے ہیں موجودہ امریکی صدر ٹرمپ کے جو بہترین دوست ہیں جناب ایلون مسک ایلون مسک نے ٹویٹر پر اپنے رائے کا اظہار کرتے ہوئے برطانیہ کے موجودہ وزیراعظم کو بھی مورد الزام ٹھہرایا ہے کہ انہوں نے سیکس گرومنگ کے بارے میں واقعات جو تھے ان کو دبانے کی کوشش کی اپنے دور میں اور موجودہ دور میں بھی یوں یہ تنازعہ مزید کھڑا ہو گیا یہ دو ہزار بیس کے واقعات ہیں جس میں جس وقت رشی سون جو تھے وہ انڈین نیاد برٹش وزیر اعظم اس دور میں کوئی رپورٹ سامنے ہے جس میں یہ رپورٹ میں کہا گیا وہ اس وقت کے وزیر داخلہ کی طرف سے کہ اس میں زیادہ سفید فام گورے جو ملوث ہیں لیکن اس طرح نہیں تھا کیونکہ رپورٹ میں یہ تھا کہ جو پاکستانی نیاد مرد برٹش ہیں انہوں نے انڈر ایج بچیوں کے ساتھ اس طرح کے معاملات کیے اور ان کو اس طرف لے کے آئے اس وجہ سے جو بنیاد پرست ہیں انگریز انہوں نے اس معاملے کو ہوا دی اور یہ معاملہ اس وقت سے چلتا رہا ہے اب یہ مزید آگے بڑھ گیا ہے کیونکہ الون مسک نے بھی اس میں انٹرفیئر شروع کر دیا اور معاملات آگے بڑھنا شروع ہو گیا مظاہرے بھی شروع ہوئے ہیں احتجاج بھی آئے اور اس معاملے میں موجودہ وزیر اعظم کو بھی رگڑا جا رہا ہے اور بڑا شدید رگڑا جا رہا ہے کچھ سوچنے والے معاملات ہیں کہ برٹش معاشرہ ایشین معاشرے سے ایڈوانس لیول کا معاشرہ ہے وہاں کے بچے جو بارہ پندرہ سال کے ہیں ان کی سوچ یہاں کے لوگوں سے دس بیس سال آگے کی سوچ ہے تو اس وجہ سے بہت سارے ایسے معاملات ہیں ان میں دیکھنے والی بات ہے کہ آیا یہ صرف ایشین لوگوں یا پاکستانی مردوں یا پاکستانی لوگوں کے خلاف کوئی کمپین ہے یا واقعی اس میں وہ شامل ہے اس واقعات میں بیس سال پیچھے سے واقعات کو لیا جاتا ہے اسی طرح آپ جانتے ہوں گے کہ امریکہ میں غلام نبی فائی کو انڈیا کے خلاف پاکستانی ایجنسیوں سے پیسے لینے کے چکروں میں وہاں کو دو سال کی قید ہوئی اور اس کے بعد ان کا نام و نشان تک ختم ہو گیا اور وہ انڈر گراؤنڈ چلے گئے حالانکہ امریکن کمپنیاں جو پاکستان سے سیاسی پارٹیوں سے لابنگ کے لیے پیسے لے کے وہاں پہ لابنگ کرتی ہیں ان کو آج تک نہیں پوچھا گیا اسی طرح جناب لارڈ نظیر جو تھے برٹش تاہیات لارڈ ان کے خلاف بھی معاملات ہوئے اور ان کو جو معاملہ بیس پچیس سال پہلے کا واقعہ تھا کسی لڑکے والا معاملہ اس کو لے کر ان کے تمام اعزازات واپس لیے گئے اور ان کو بھی جناب ان کی گرونڈ کر دیا گیا کیونکہ وہ بھی مسئلہ کشمیر اور کشمیر کے بارے میں بڑی باتیں کر ہیں تھے موجودہ معاملات میں ایلون مسک نے اس چیز کو مزید ہوا دی اور برطانیہ اور ایلون مسک کے درمیان سرد جنگ جاری ہے موجودہ جو وزیراعظم اعظم ہیں ان کے خلاف انہوں نے ٹھیک ٹھاک کمپین شروع کی ہوئی ہے اور جو برطانیہ ہے ٹویٹر پر پابندی لگانے کے قریب پہنچ چکا ہے اب جو لوگ برطانیہ میں پاکستانی آباد ہیں ان کے لیے کافی مسائل کھڑے ہو چکے ہیں بہت سارے سوشل میڈیا پر ایسے سوالات اٹھ رہے ہیں جن کی وجہ سے دیکھا جائے تو آنے والے جو دن ہیں وہ بڑے اہم ہیں جو احتجاجی ہیں وہ آئے روز کوئی نہ کوئی معاملہ اٹھا دیتے ہیں اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک معاملہ اٹھا کے کافی حد تک معاملات کو خراب کیا لیکن گورنمنٹ نے ان چیزوں کو کنٹرول کر لیا لیکن یہ جو معاملہ ہے اس میں بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہیں جو مسائل کھڑی کر سکتی ہیں پوری دنیا میں غیر ملکیوں کے خلاف معاملات چل رہے ہیں ٹرمپ کے آنے سے پہلے تمام جو بنیاد پرست یا ایسی سوچ رکھنے والے لوگ ہیں جو اپنے قوم پرست ہیں وہ اپنے اپنے ممالک میں اس طرح کا ٹرینڈ سیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ٹرمپ کوئی ایسی حرکت کرتے ہیں یا ایسا معاملہ کرتے ہیں تو پوری دنیا میں غیر ملکیوں کے خلاف خاص کر ریجین یا جو پاکستانی ہیں ان کے خلاف کوئی ایسا ایکشن کیا جائے کہ ان کو اپنے ملکوں سے نکالا جائے کینیڈا کے ساتھ ان کی بارڈر لائن لگتی ہے اس کے بارے میں ان کے فیصلے کنیڈا کو زم کرنے کا معاملہ اسی طرح گریٹر کنال کا معاملہ اسی طرح جو ڈینمارک کے ساتھ ان کا کوئی معاملہ چل رہا ہے تو یہ وہ معاملات ہیں جس پر انہوں نے بائی فورس آگے بڑھنے کی بات بھی کی ہے اور اسی طرح جو یہ معاملات سیکس گرومنگ والا معاملہ برطانیہ میں چال رہا ہے اس میں بھی غیر ملکی خاص کر پاکستانیوں کھڑے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں اس طرح آسٹریلیا ہے وہاں کا بھی قانون چینج ہو رہے ہیں اور بہت سارے معاملات ایسے ہیں جن میں چینجنگ ہونے جا رہی ہے یورپ میں بھی ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں یعنی یہ سب معاملات ٹرمپ کے آنے سے ہیں اور پوری دنیا میں گلوبلی ایسے معاملات کی طرف چینجنگ موجود ہے اور جو لوگ اپنے مستقبل کے لیے اپنے فیوچر کے لیے کروڑوں پیار لگا کے ان ممالک میں پہنچے ہیں انہوں نے پر طریقے سے ان ممالک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالا ہے اپنی زندگیاں وہاں پہ ختم کی ہیں اور ان کی جو خاندان ہیں ان کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں اس کا سرا جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ہاتھ میں ہے اور دیکھا جائے تو گزشتہ دنوں شباز گل کی ایک ویڈیو تھی کیونکہ وہ امریکہ میں ہیں اور ظاہر ہے وہ اس سوچ کے قریب ہیں کہ ٹرمپ صاحب نے ڈنڈا اٹھا لیا اور یہ ڈنڈا چلے گا اور پوری دنیا میں ان کے معاملات ان کی مرضی کے مطابق چلیں گے تو یہ جو ایلون مسک ہے اس نے جو یہ سیکس گرومنگ والے معاملات کو اٹھایا ہے اس کے پیچھے باقاعدہ ایک پلاننگ ایک کوئی کاروائی موجود ہے اور وہ باقاعدہ ٹویٹر پر اس چیز کو اچھال رہے ہیں اور ٹویٹر کو واقعی مترادہ کر دیا گیا دیکھا جائے تو ایک وقت تھا جس پر ٹویٹر پر پابندی لگا دی گئی تھی جناب ڈونلڈ ٹرمپ کی ڈونلڈ ٹرمپ کا آئی ڈی بلاک کر دیا گیا تھا یاد رہے کہ اس کے بعد ایلون مسک نے چوتالیس ارب روپے میں یہ ٹویٹر کو خرید لیا اور اس وقت پوری دنیا کے جتنے بھی اے آئی ٹولز ہیں وہ تقریباً امریکہ سے ہی نکلتے ہیں اور وہ تمام قسم کی معلومات ان کے پاس موجود ہے ہم لوگ جو سوشل میڈیا ورک کرتے ہیں ہم تک یہ بات پہنچ چکی ہے کہ اگر آپ کسی اے آئی ٹول پر اپنی ویڈیوز وائس یا ایکٹنگ یا کسی بھی چیز کو دینا چاہتے ہیں جو انسانیت یا لوگوں یا دوسروں کی خدمت کے لیے ہو تو آپ دے سکتے ہیں آپ کے پاس آپشن موجود ہے جاری بات ہے ہم نے تو پرمیشن دے دی ہے لیکن دیکھا جائے تو اس جو سٹیج تک پہنچ چکا ہے اے ٹول یعنی ہم جیسے لوگوں تک بھی یہ پہنچ چکا ہے تو اس کی کتنی پاور موجود ہے آنے والے وقت میں یہ اے آئی ٹول اس دنیا کو کنٹرول کریں گے اور ایلون مسک جیسے لوگ دنیا پر اپنا ہولڈ جاتے ہیں اور وہ ٹرمپ کے ہاتھ مضبوط کر کے ان کو اقتدار میں لا چکے ہیں اور جو ٹرمپ یہ ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت دنیا میں چاہیں گے وہی ہوگا اور ایلون مسک اس کا حصہ ہے اس کے لیے انہوں نے تھوڑے تھوڑے پاٹ پارٹ جو ہیں پوری دنیا میں چھیڑنے شروع کر دیے جس طرح یہ ایک معاملہ انہوں نے برطانیہ میں دوبارہ زندہ کر دیا موجودہ جو برٹش وزیراعظم ہیں ان کے لیے مسائل کھڑے ہو چکے ہیں اور احتجاج کا معاملہ طے شدہ ہے تقریباً جنوری کی پچیس چھبیس تاریخ تک یہ معاملات آگے بڑھنے جا رہے ہیں آپ سب لوگوں سے التماس ہے کہ آپ پر امن رہیں آپ کسی احتجاجی جی, کسی ایسے لوگ کو خود اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ یا کسی ایسی چیز سے جواب مت دیں جس سے آپ کی طرف لوگ متوجہ ہوں یا بات آگے بڑھ سکے کیونکہ بہت سارے معاملات کو آپ لوگوں کو پتا نہیں آپ جذبات میں آگے کے کوئی ایسی بات کر سکتے ہیں حالانکہ یہ بیس سال پرانا معاملہ ہے اس کو اچھالا گیا جو لوگ تقریباً چھپن کے قریب اس معاملے میں ملبس تھے ان کو پانچ سو سال کے قریب سزائیں ہو چکی ہیں اور سدائیں ہونے کے باوجود ایسے معاملات کو دوبارہ زندہ کیا جا رہا ہے حالانکہ کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ برٹش معاشرہ جو ہے وہ ایشین معاشرے سے ایڈوانس معاشرہ ہے ایسے لوگ موجود تھے جو ایشین بھی تھے پاکستانی بھی تھے برٹش بھی تھے انہوں نے ایسے واقعات کیے اور ان کو سزائیں ہوئی اور ہونی چاہیے کیونکہ جو بری چیز ہے جو برائی ہے اس کو روکنا چاہیے لیکن اس میں جو بے قصور لوگ ہیں جو لوگ اپنے روزگار کے لیے وہاں ہیں جو تعلیم کے لیے وہاں ہیں ان کو چھیڑنا یہ انسانیت کے خلاف بات ہے ان کے بنیادی حقوق کے خلاف یہ بات جاتی ہے امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں